جسم دیکھو، اپنی عمر دیکھو، اپنی حرکتیں دیکھو، حیا کرو، اور پتہ نہیں کیسے کیسے الفاظوں سے نبھانا جا رہا تھا، دکھ ہو رہا تھا. پھر میں جیتی جا کے انسان ہوں، مجھے جانور بنا دیا، اور اسپیشلی بنایا مجھے ٹارگیٹ کیا بار بار، میں اپنی بات بولوں مجھے ٹارگیٹ کیا. پھر میں نے اسے الفاظ کہے تھے کہ میں شاید اگر سپورٹ نہ ہوتی تو میں کور نہ ہوتی بالکل، کیونکہ مجھے سب تک ڈپریشن میں جا رہی تھی، کیونکہ لوگ میرا ایک ایک چیز کا مذاق اڑا رہے تھے. باڈی شیونگ بہت زیادہ لوگوں نے مجھے متاثر کرتے تھے، تصویریں نہیں بنواتے تھے، میرے ساتھ بیٹھنا نہیں پسند کرتے تھے. ہر شخص اپنے آپ میں بہت حسین ہے، بہت خوبصورت ہے، اور ہر شخص جو ہے خود مختار ہے. تو اس کا مقصد یہی ہے کہ میں نے بہت کچھ فیس کیا ہے اپنی زندگی میں، بہت اسٹرگل کیے تو میں اس مقام پہ اور اس فیصلے پہ پہنچی ہوں کہ مجھے اس بات کو پروف کرنا ہے کہ باڈی شیونگ نہیں.